तुसा आखसो कि शायद इसकी तोहीन कर रहा है। मौलवी अहमद रजा खान ने अपने पुत्रा दे बारे लिखा है कि आला नस्ल दे दो कुत्ते आन। हाँ हाँ, अगर आला नस्ल के कुत्ते का लफ्ज न हो मेरी सजा मौत है, मैं गोली बर्दाश्त कर जाऊंगा। मालूम होता कि तुहाड़ी तो नस्ल ही आला कुत्तियां तो चलती गई। सुन लिया सामाईन आपने। अब ऐसे बदजबान और बदअक्ल बल्कि जाहिल का जवाब न दिया जाए तो इनको लगता है कि हमने बहुत बड़ा कमाल कर दिया है। हालांकि ये ऐसी हरकत करके हमें उभारते हैं इस अम्र की तरफ कि हमारे यानी देवबंदियों के घर की ग़िलाज़तें बाहर निकालो। तो जब ये लोग खुद ही चाहते हैं कि इनकी असलियत और इनकी ग़िलाज़तें दुनिया के सामने लाई जाएं तो हम क्या कर सकते हैं। जब इस देवबंदी ने अपने दिल की ग़िलाज़त का इजहार कर ही दिया है तो रद्द अमल की सूरत में इसके घर की ग़िलाज़तें भी आज बाहर किए देता हूँ। वैसे भी ख़ुद इसी देवबंदी ने रद्द अमल के मुताल्लिक़ फ़ैसला क्या किया है ये आप पहले इसी की ज़बानी सुन लीजिए। अमल का जो रद्द अमल हुआ करता है वो सख्ती हुआ करता है। लिहाजा रद्द अमल की सूरत में इस वीडियो में जो सख्ती देवबंदियों को नज़र आए वो उसे रद्द अमल के सबब से समझें, वरना मुझे ज़रूरत ही नहीं थी आज की ये स्पेशल वीडियो बनाने की। और आज की इस वीडियो का जो मौजू है वो तो आपने वीडियो के थंबनेल में पढ़ ही लिया है कि देवबंदी इंसान नहीं बल्कि जानवर हैं। और ये बात मैं कोई अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ बल्कि देवबंदियों के घर की किताबों से साबित करूँगा आज की इस वीडियो में। वीडियो वाकई देखने और सुनने के काबिल है, इसलिए बिना स्किप किए इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ये वीडियो वायरल हो सके। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। बातिल का रद्द करेंगे हम हैं बरेली वाले। सबसे पहले सामाईन व नाज़रीन ये किताब देखें, नाम है अमल से ज़िंदगी बनती है। ये देवबंदियों के पीर फ़कीर जनाब ज़ुल्फ़िकार नक्शबंदी के ख़िताब को किताबी शक्ल दी गई है। इसके सफ़ा नंबर 9 पर देखें क्या लिखा हुआ है। लिखा है कि हज़रत मौलाना अहमद लाहौरी अपने दरस कुरान में एक अजीब वाक़या सुनाया करते थे। फरमाते थे कि मैं बाज़ार जा रहा था, मुझे एक बुज़ुर्ग नज़र आए। उनके चेहरे की नूरानियत बताती थी कि ये कोई साहबे निस्बत आदमी हैं। मैंने करीब होकर सलाम किया। उन्होंने मुझसे पूछा, अहमद अली इंसान कहाँ रहते हैं? फरमाते हैं, मैंने इर्द गिर्द देखा बाज़ार बंदों से भरा हुआ है। मैंने कहा, हज़रत ये सब इंसान ही तो हैं। ये बात सुनकर उन्होंने अजीब से अंदाज में एक निगाह दौड़ाई और कहने लगे, ये सब इंसान हैं। उनके कहने में कोई तासीर ऐसी थी कि मुझ पर ऐसी कैफियत हुई कि मुझे बाज़ार कुत्ते बिल्ली और जानवरों से भरा नज़र आया। उनमें कोई कोई खुदा का बंदा था। जब मेरी ये कैफियत ख़त्म हुई वो बुज़ुर्ग चले गए थे। तो मोहतरम सामाईन, इस हवाले से मालूम हुआ कि बाज़ार में मौजूद सारे के सारे देवबंदी जानवर ही जानवर थे, जो बादियुन नज़र में इंसान ही नज़र आते हैं मगर हकीकतन वो इंसान नहीं बल्कि जानवर होते हैं। मेरी इस बात की मज़ीद तक़वियत के लिए ये किताब देखें जिसका नाम है मजाज़ीब की पुरअसरार दुनिया। ये भी देवबंदी ही की किताब है जिसका नाम है रूहुल्लाह नक्शबंदी। इस किताब के सफ़ा नंबर 84 पर देखें एक वाक़या दर्ज है और उसमें लिखा है, जैसा कि आप ख़ुद भी पढ़ सकते हैं, कि देवबंद की एक मजज़ूबा। और नीचे लिखा है, देवबंद में एक बुज़ुर्ग थे मौलाना फ़रीदुद्दीन साहब और उनके ज़माने में एक मजज़ूबा थी, वो नंगी फिरा करती थी। जी हाँ, नंगी फिरा करती थी। किसी ने पूछा कि तू सत्र क्यों नहीं छुपाती? कहने लगी, बैलों और गधों से पर्दा का हुक्म नहीं है, पर्दा आदमियों से होता है। एक रोज़ हस्बे मामूल बरहना फिर रही थी, एकदम कहने लगी, कपड़ा लाओ, मर्द आ रहा है। थोड़ी देर में मौलाना फ़रीदुद्दीन साहब तशरीफ़ लाए। तो सामाईन, इस हवाले से भी मालूम हुआ कि देवबंदी इंसान नहीं बल्कि जानवर होते हैं। पहले वाले हवाले में कुत्ते बिल्ली और दिगर जानवरों का ज़िक्र था, जबकि इस हवाले में बैलों और गधों का ज़िक्र है। और ये वाक़या कहीं और का नहीं बल्कि देवबंद का है, जहाँ देवबंदियों का गढ़ है, जहाँ देवबंदियत का मरकज़ है। वहाँ इंसान नहीं बल्कि जानवर रहते हैं, जैसा कि आपने मुलाहिज़ा फरमा लिया है। अब हो सकता है देवबंदियों को लगता हो कि ये तो ज़्यादती है कि वाक़या को गलत रुख दिया जा रहा है या इस किस्म की दूसरी बातें उनके दिलो दिमाग में आ रही हों, मगर देवबंदियों को मालूम होना चाहिए कि आला हज़रत अलैहिर्रहमा और उलमाए अहले सुन्नत का ये खादिम
بولتا کم ہے اور حوالے زیادہ پیش کرتا ہے، لہٰذا ہم اپنی اس بات کو اور بھی زیادہ مضبوط اور مستحکم کر دیتے ہیں، اور اس کے لیے پیش ہے یہ کتاب جس کا نام ہے اصلاح دل۔ اس کے صفحہ نمبر 154 پر دیکھیں، دیوبندیوں کے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی کا فرمان نقل کیا گیا ہے۔ دیکھیں اس پر کیا کہتے ہیں جناب اشرف علی تھانوی۔ یہ جناب کہتے ہیں کہ یہاں تو صرف ایک چیز سکھائی جاتی ہے اور وہ انسانیت ہے۔ کوئی بزرگی کو ضروری سمجھ رہا ہے، میں انسانیت اور آدمیت کو ضروری سمجھتا ہوں۔ آدمی بننا ہو اور انسان بننا ہو تو یہاں آئے۔ اور پھر نیچے دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ انسان بننا فرض ہے، بزرگ بننا فرض نہیں، اس لیے کہ انسان نہ بننے سے دوسروں کو تکلیف ہوگی، بزرگ نہ بننے سے اپنے ہی کو تکلیف ہوگی، دوزخ میں جائے گا۔ انسان ہوگا تو اس سے دوسروں کو تکلیف نہ ہوگی، اس لیے میں انسان بنانے کی کوشش کرتا ہوں، بزرگ نہیں بناتا۔ سامعین و ناظرین، اس حوالے سے کچھ معلوم ہو نہ ہو، اتنا تو خوب اچھی طرح واضح ہو چکا ہے کہ دیوبندیوں میں حیوانیت یعنی جانور پن اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ دیوبندی مذہب کے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی کو کہنا پڑا کہ بزرگ بننا فرض نہیں ہے بلکہ انسان بننا فرض ہے، اور ساتھ میں اپنی خانقاہ کے متعلق بتایا کہ یہاں بزرگ نہیں بنایا جاتا بلکہ انسان بنایا جاتا ہے، لہٰذا جس کو انسان بننا ہو وہ یہاں یعنی اشرف علی تھانوی کی خانقاہ میں آئے، اور جس کو نہیں بننا ہو وہ نہیں آئے۔ اللہ اکبر۔ سامعین، اس سے بخوبی سمجھا جا سکتا ہے کہ دیوبندیوں میں کیسے کیسے جانور پائے جاتے ہیں اور کتنی کثرت کے ساتھ پائے جاتے ہیں کہ ان کے اکابر ان کو بزرگیت نہیں بلکہ انسانیت کی تاکید کرتے ہیں اور انسانیت کا درس دے رہے ہیں۔ سامعین و ناظرین، اب اس کتاب کو دیکھیں جس کا نام ہے حضرت جی کا انداز تربیت۔ اس کا یہ صفحہ نمبر 239 ہے۔ دیکھیں اس پر کیا لکھا ہوا ہے۔ لکھا ہے کہ ہمارے حضرت جی فرمایا کرتے ہیں، انسان بننا اور بنانا بڑا مشکل ہے، جو بنتا ہے یا بناتا ہے وہی پتہ پاتا ہے۔ اب اگر کسی دیوبندی کو مجھ پر اعتراض ہو کہ ہم دیوبندیوں کو زبردستی جانور ثابت کیا جا رہا ہے، تو ہم ایسے دیوبندیوں کو ایک اور حوالہ دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں اسی کتاب کے صفحہ نمبر 212 پر کیا لکھا ہوا ہے۔ لکھا ہے کہ حضرت خواجہ عزیز الحسن مجذوب فرمایا کرتے تھے کہ حضرت تھانوی کی صحبت میں جانے سے پہلے تو ہم نرے جانور ہی تھے۔ یہی کچھ حال راقم الحروف کا بھی تھا کہ حضرت شیخ کی صحبت میں جانے سے پہلے جانوروں والی عادات تھیں۔ تو سامعین و ناظرین، ان تمام حوالوں سے خوب اچھی طرح واضح ہو چکا ہے کہ دیوبندی جانور ہوتے ہیں، اور ان دیوبندیوں کو انسانیت کا درس و تاکید دیوبندیوں کے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی نے خصوصی طور پر دیا ہے۔ مگر سامعین، اب تک کے حوالوں سے جو باتیں ثابت ہوئی ہیں، دراصل عجیب بات وہ نہیں تھیں، بلکہ ان سے بھی عجیب تر بات یہ ہے کہ جناب اشرف علی تھانوی نے جو دیوبندیوں کو انسانیت کا درس اور تاکید کی ہے، وہ خود انسان تھے یا نہیں، آئیے جانتے ہیں۔ اس کے لیے یہ دیکھیں کتاب جس کا نام ہے یادگار باتیں۔ اس کے صفحہ نمبر 206 پر دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے۔ لکھا ہے، حکیم الامت حضرت تھانوی کا ارشاد نقل فرمایا کہ ہم تو آدمی نہ بن سکے۔ اللہ اکبر۔ سامعین سوچیں، غور کریں کہ دوسرے کو انسان بننے کی تاکید اور درس دینے والے دیوبندیوں کے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی کا اپنا حال یہ ہے کہ خود انسان نہیں بن سکے مگر دوسرے کو انسان بننے کا درس دے رہے ہیں۔ یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے بلکہ افسوس کا مقام ہے کہ جو خود انسان نہیں ہے وہ دوسرے کو انسان بننے کا درس دے رہے ہیں۔ خیر، اب سوال یہ ہے کہ جناب اشرف علی تھانوی انسان نہیں ہیں تو کیا ہو سکتے ہیں؟ فرشتہ تو ہو نہیں سکتے، جن بھی ہو نہیں سکتے، تو پھر ہیں کیا؟ اس کا فیصلہ بھی ہم انہی کی زبانی کروا دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں کتاب جس کا نام ہے اشرف السوانح۔ اس کی جلد سوم اور چہارم ہے۔ اس کے صفحہ نمبر 58 پر دیکھیں خود اشرف علی تھانوی کیا کہتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ میں تو اپنے کو کتوں اور سوروں سے بھی بدتر سمجھتا ہوں۔ جی ہاں، کتوں اور سوروں سے بھی بدتر سمجھتا ہوں۔ اگر کسی کو یقین نہ ہو تو میں اس پر حلف اٹھا سکتا ہوں۔ لیجئے سامعین و ناظرین، ثابت ہو گیا کہ دیوبندی تو جانور ہیں ہی، ان کے حکیم الامت تو کتوں اور سوروں سے بھی بدتر جانور ہیں۔ باقی سامعین، اب آپ حضرات اس تعلق سے کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور اس ویڈیو کو لائک کر کے اتنا شیئر کریں کہ یہ ویڈیو وائرل ہو جائے اور دنیا بھر میں یہ ویڈیو پہنچے اور لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اعلیٰ حضرت علیہ الرحمہ کے خلاف اپنی زبانیں تان دراز کرنے والے دیوبندیوں کا اپنا حال کیا ہے، اور ان کے حکیم الامت
اشرف علی تھانوی کا حال کیا ہے؟ یہ لوگ خود بھی جانور ہیں اور ان کے حکیم الامت کتوں اور سوروں سے بدتر جانور ہیں۔ اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ حضرات لائک بھی کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔